चेहरे पर लातादाद झुर्रियां, पोपला मुंह, आंखें जर्द अंदर को धंसी हुई। बुड्ढे ने गर्दन उठाकर खूब गौर से काउंट हेमन को देखा, फिर करख लहजे में कहा, कौन हो तुम? यहां किस लिए आए हो? काउंट ने बड़ी मुश्किल से समझाया कि मकान खाली होने का पता चला था, इसलिए यहां चला आया। बुड्ढा सख्त बहरा था। काउंट को चीख चीख कर अपनी बात उसके जहन में उतारना पड़ी। तब उसने नफी में गर्दन हिलाई और कहा, मकान खाली नहीं और ना किराए पर दिया जा सकता है। काउंट हेमन मायूस होकर वापस जाने का इरादा ही कर रहा था कि उधेड़ उम्र की एक दुबली पतली औरत नमूदार हुई। मालूम हुआ कि मालिक मकान की बीवी है। उसने अजीब बात बताई, आप मकान किराए पर लेने को कहते हैं? औरत ने काउंट से कहा, मगर यहां रहना आपके लिए मुमकिन ना होगा, इसमें आसेब का दखल है। रातों को किसी के चलने फिरने और कैके लगाने की आवाजें आती हैं। मेरा खाविंद बहरा है, उसे तो कुछ सुनाई नहीं देता। खौफ से कोई नौकर नहीं ठहरता, सब भाग गए। मैंने बारहा अपने शौहर से कहा कि यह मकान छोड़ दो, बेच दो, हम कहीं और रह लेंगे, मगर ये मानता ही नहीं। मुझे यकीन है कि अगर मैं इस मकान में कुछ अरसा और रहने पर मजबूर की गई तो यहां से मेरा जनाजा ही निकलेगा। काउंट हेमन ने ये बातें दिलचस्पी से सुनी, फिर औरत से पूछा, आपसे पहले यहां कौन रहता था? वही खबीस सन की बुढ़ा, मेरे शौहर का चचा था रिश्ते में, 100 बरस का होकर मरा। उसके मरने के बाद ही तो ये मकान मेरे शौहर को मिला। मुद्दत तक वो और उसका एक खानसामा इस मकान में रहे। सुना है कि पिछले हिस्से के बहुत से कमरे हमेशा बंद ही रहते। ये दोनों आदमी अगले हिस्से के 2 कमरों में रहा करते थे। मगर कहानी है बिल्कुल सच। वो ऐसे मकान की तलाश में था जो लंदन जैसे पुरहंगाम शहर के शोर गुल से महफूज, अलग थलग पुरसकून मकाम पर हो। चुनाचे मरकजी लंदन में एक ऐसा मकान बिलाखिर नजर ही आ गया। ये दरख्तों से घिरी हुई सियाह दीवारों की एक अजीम और निहायत कदीम इमारत थी, तकरीबन 200 साल पुरानी, जिसके गिरदोपेश खासा गहरा सन्नाटा फैला हुआ था। ऐसा मालूम होता मकान मुद्दत से खाली पड़ा है। काउंट हेमन को यह मकान पसंद आ गया, मगर सवाल यह था कि इसे किराए पर क्यों कर हासिल किया जाए। चंद लम्हे जायजा लेने के बाद काउंट हेमन ने झाड़ झनकार से भरा हुआ मुख्तसर सा कताए जमीन तय किया और मकान के सदर दरवाजे पर लोहे की वो साल खोरदा जंजीर खींची जो सदियों कबल ऐसी ही इमारतों में घंटी बजाने के लिए लटकाई जाती थी। मकान के दूर उफ्तादा गोशे में घंटी बजने की हल्की सी आवाज काउंट हेमन के कानों तक पहुंची थी। चंद लम्हों बाद लकड़ी का दरवाजा खुला और एक शख्स खड़ा दिखाई दिया। उसके कपड़े खासे पुराने और बोसीदा थे। काउंट हेमन ने तगो-दो करके मकान किराए पर ले लिया और चाबी बुढ़े मालिक मकान से हासिल कर ली। उसका इरादा मकान को अपनी मर्जी के मुताबिक आरास्ता करना था। मशरिकी मुमालिक, खुसूसन मिस्र से जो नवादिर अपने साथ लाया था, वो सब एक खास तरतीब से उस मकान में सजाने का मंसूबा उसने बनाया। फलां ताबूत इस जगह रखा जाएगा, फलां शहजादी की ममी इस कमरे में अच्छी रहेगी, फलां बुत मशरिकी राहदारी के सिरे पर लगना चाहिए और फलां मुजस्मा दरवाजे के करीब ठीक रहेगा, वगैरह वगैरह। अब उसने पूरे मकान का घूमकर फिर जायजा लिया। बेशक इमारत बहुत कदीम और बड़ी मजबूत थी, 100 बरस के बाद भी दुरुस्त हालत में थी। बस दीवारों पर कहीं कहीं काई की गहरी तहें जम गई थीं। बुलंदोबाला खिड़कियों के अक्सर शीशे चटक गए थे या किसी किसी दरवाजे की चूलें ढीली हो गई थीं। खोलते बंद करते वक्त उनमें अजीब तरह की आवाजें निकला करती। जब मकान की ऊंची चिमनियों और सुराखों में से तेज हवा निकलती तो सीटियां सी बजने लगती। काउंट ने ख्याल किया कि शायद यही आवाजें हैं जो मकान के मकीनों को आसेब और भूत बनकर डराती हैं। इमारत की तमाम राहदारियां, जीनों, बरामदों और कमरों का मुआयना करने के बाद काउंट ने अपने आप को एक ऐसे कमरे में पाया जिसकी फजा पूरे मकान की फजा से मुख्तलिफ सी महसूस हुई। छोटा सा ये कमरा मकान की निचली मंजिल के सबसे बोसीदा और पुराने हिस्से में था। कमरे की फर्श पर धूल की कई इंच मोटी तह जमी थी और ऊंची तारीख छत के कोनों और दीमकज़दा कड़ियों पर मकड़ी ने मुहिब जाले तान लिए थे। दीवारों का रंग बिल्कुल सियाह और शुमाली जानिब हॉल कमरे की तरफ खुलने वाली खिड़कियों के लंबे भारी पर्दों में बड़े बड़े सुराख दिखाई दिए। ऐसा मालूम होता था कि इन पर्दों को कीड़े तेज रफ्तारी से हड़प कर रहे हैं। कमरे में कोई फर्नीचर न था। बुझे हुए आतिशदान में राख का ढेर लगा हुआ था और करीब ही लोहे की वो सलाख पड़ी थी जिससे कभी अंगारे भड़काने या राख कुरेदने का काम लिया जाता होगा। काउंट हेमन कमरे में दाखिल हुआ तो यकलख नामालूम दहशत की लहर उसके बदन में सरायत करने लगी। आहिस्ता आहिस्ता उसके जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। उसे एहसास हुआ कोई इस कमरे की फजा में मौजूद है,
लेकिन कौन? वो घबरा कर जल्दी से बाहर निकल आया और बाहर निकलते ही दरवाजा बंद करके मुकफ्फिल कर दिया। थोड़ी देर तक काउंट हेमन पर खौफ की यह कैफियत तारी रही, फिर उसे एक नफ्सियाती असर समझकर नजरअंदाज कर दिया। पूरी इमारत की सजावट और मुरम्मत के लिए एक मुद्दत दरकार थी। काउंट ने रहने के लिए चंद कमरे ठीक ठाक कराने का फैसला किया। चुनाचे मुताल्लिका अफराद को बुलाकर यह काम सौंप दिया गया। चंद दिन के अंदर अंदर 2 कमरे सामान्य आसाइश व ज़ेबाइश से तकमील पाकर तैयार हो गए। काउंट हेमन अपने सेक्रेटरी के साथ उन कमरों में मुंतकिल हो गया। उसने तय किया कि ऊपर के कामकाज के लिए कोई नौकर न रखा जाए, खाने और नाश्ते का इंतजाम किसी होटल से कर लिया जाए। काउंट के सेक्रेटरी का नाम परकिंस था। वो यॉर्कशायर का रहने वाला था। निहायत मजबूत, निडर और तवाना आदमी था। मुख्तलिफ मुल्कों में अपने आका के साथ सयाहत पर जा चुका था। आदमी हर तरह से काबिल एतमाद और वफादार था। उसकी मौजूदगी में दरअसल किसी और मुलाजिम की जरूरत भी ना थी। वक्त पड़ता तो परकिंस नाश्ता और खाना पकाना भी जानता था। काउंट ने इस कदीम इमारत में मुंतकिल होने के बाद बरक़ी रोशनी का एहतमाम किया। यहाँ के माहौल में फैली हुई सदियों पुरानी तारीकी दूर हुई और फजा किसी कदर साफ और बेखतर महसूस होने लगी। ये अलग बात है कि बरक़ी रोशनी के बाइस बास अशिया के साए मजीद भयानक दिखाई देने लगे। पहले रोज काउंट और उसका सेक्रेटरी रात 10 बजे खाने से फारिग होकर मकान में वापस आ गए। परकिंस ने एक एक दरवाजे और एक एक खिड़की का मुआयना किया। इस तरफ से मुतमईन होने के बाद बरक़ी रोशनी बंद कर दी और रात गुजारने के लिए अपने अपने कमरों में चले गए। काउंट हेमन सोने से पहले कुछ न कुछ पढ़ने का आदी था। चुनाचे बिस्तर पर लेटकर उसने बरक़ी लैंप रोशन किया और इल्म फलकियात से मुताल्लिक एक कदीम किताब का मुताला करने लगा। गिरदोपेश में मुकम्मल खामोशी तारी थी। लंदन की ट्रैफिक का शोर इस हिस्से में बामुश्किल पहुंच पाता। काउंट के थके हुए आसाब के लिए यह खामोशी बेहतरीन नेमत थी। उसने अजीब तरह की ठंडक अपने दिलो दिमाग में महसूस की। इस एहसास के साथ ही उसे नींद आने लगी। उसने बरक़ी लैंप बुझा दिया और चित लेटकर आंखें बंद कर लीं। अभी वो गुनूदगी की इंतहाई हदों तक न पहुंचा था और सरीहन अपने होशो हवास में था कि मकान की अंदरूनी खामोशी को चीरती हुई एक अनोखी आवाज उसके कानों में आई। वो हड़बड़ा कर उठा और उस आवाज पर कान लगा दिए। चंद लम्हों बाद ये आवाज दोबारा आई, जैसे किसी ने कमरे का दरवाजा चुपके से खोला हो और अब बंद कर दिया हो। यह आवाज निचली मंजिल में मकान के दूर उफ्तादा और सबसे कदीम हिस्से की जानिब से आई थी। काउंट के दिल की धड़कन तेज हो गई। वो इसी तरह बेहिस्सो हरकत अपने बिस्तर पर बैठा रहा। दफतन उसने निचली मंजिल के फर्श पर किसी को चलते हुए सुना। उसके नपे तुले कदमों की आवाज बराबर काउंट के कानों में आ रही थी। फिर ये आवाज और करीब आई और करीब। उसके बाद उस नामालूम हस्ती ने सीढ़ियों पर कदम रखा। आवाज और नुमाया हो गई। दहशत से काउंट की पेशानी पर पसीने के कतरे फूटने लगे और हाथों की कपकपाहट नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। उसने परकिंस को आवाज देने के लिए अपने होठों को जुम्बिश दी, मगर हलक से आवाज ही ना निकली। बड़ी मुश्किल से खुद पर काबू पाया और बरक़ी लैंप रोशन करने के लिए स्विच की तरफ हाथ बढ़ा दिया कि आने वाले की तवज्जो रोशनी की तरफ मबजूल हो जाएगी। वो रोशनी जो दरवाजे की निचली दराज में नजर आ सकती थी। कदमों की पुरस्कार आवाज ठीक उसके कमरे के दरवाजे पर यकलख्त पहुंचकर थम गई। काउंट ने ख्याल किया, बदरूहें या आसेब इस तरह नहीं आया करते। ये जरूर कोई आदमी है, इसी दुनिया की कोई मखलूक। ये ख्याल आते ही वो बिस्तर से उठा और आतिशदान के करीब रखी हुई लोहे की वजनी सलाख हाथ में पकड़ ली। मगर ये क्या? दरवाजा हिला, पहले आहिस्ता से, फिर बहुत जोर से, जैसे जलजला आ गया हो। उसके बाद फिर गहरी खामोशी छा गई, जिसमें काउंट अपने दिल की धड़कने की सदा बखूबी सुन सकता था। फिर यकलख्त दस्तक की आवाज, जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे को थपथपा रहा हो। काउंट के हाथों में जमी हुई लोहे की वजनी सलाख राशे के बाइस छूटकर कालीन पर गिर गई। अब बुढ़े मालिक मकान की बीवी से सुनी हुई बातें उसे याद आ गईं। उसने जल्दी से बरक़ी लैंप का बटन दबा दिया। कमरे में तेज रोशनी फैल गई। रोशनी ने उसके कल्ब को किसी कदर तक़वियत दी। उसने कालीन पर गिरी हुई लोहे की सलाख दोबारा उठाई और एक अज़्म के साथ दरवाजे की तरफ बढ़ा। उसकी जिंदगी में बेशुमार ऐसे वाक़यात आए थे, बल्कि इससे भी ज्यादा हैरत अंगेज, पुरस्कार और हैबतनाक, और वो उन सब से अच्छी तरह निमट चुका था। चुनाचे कोई वजह न थी कि वो खौफ मजीद खाता। दस्तक की आवाज एक बार फिर बुलंद हुई। दूसरे ही लम्हे काउंट ने आगे बढ़कर बाएं हाथ से दरवाजे की जंजीर हटा दी और एक झटके से दरवाजे खोल दिए। बरामदा वीरान और सुनसान पड़ा था। वहां कोई नहीं था। काउंट ने दाएं बाएं खूब गौर से देखा।
کسی کے آثار نہ تھے۔ ہر طرف گہری خاموشی اور جان لیوا سناٹا مسلط تھا۔ دہشت کی ایک نئی لہر اس کے بدن میں دوڑ گئی۔ وہ پتھر کے بت کی مانند خاموش کھڑا دروازے کو تک رہا تھا۔ یکایک اس کے سر کے عین اوپر دروازے کی چوکھٹ کے پاس ویسی ہی آواز پھر بلند ہوئی، جیسے کوئی چوکھٹ کو کھٹکھٹا رہا ہو۔ یہ آواز اس کے اتنے قریب تھی کہ کاؤنٹ کے حلق سے خوف کے مارے ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ اس نے جھپٹ کر دروازہ دھماکے سے بند کیا، ایسا دھماکہ جس کی آواز سے پوری عمارت گونج اٹھی۔ دروازہ بند کر کے اس نے زنجیر چڑھا دی اور اپنے بستر پر آ کر بیٹھ گیا۔ اس کا بدن پوری طرح کانپ رہا تھا۔ وہ ساری رات اسی طرح بستر پر بیٹھا بند دروازے کو تکتا رہا، مگر پھر کوئی آواز نہ آئی۔ برقی لیمپ تمام رات چلتا رہا، اور جب مشرقی افق کی روشنی کھڑکیوں کے روشن دانوں سے کھیلنے لگی تو کاؤنٹ نے اپنی جیبی گھڑی پر وقت دیکھا۔ سورج نکلنے ہی والا تھا۔ پوری رات آنکھوں میں کٹ گئی تھی۔ اس نے لیمپ بجھایا اور بستر پر آرام سے لیٹ گیا۔ اس نے سوچا اگر واقعی اس عمارت میں کوئی بدرو ہے تو زندگی مزے سے گزرے گی۔ وہ چونکہ ماہر نفسیات تھا، اس نے سوچا یہ بھی تو ممکن ہے کہ یہ سب میرے تصورات اور خیالات کی شعبدہ کری ہو۔ ایسا ہونا بالکل ممکن ہے۔ ہم جن چیزوں کے بارے میں سنتے ہیں، خواہ وہ فرضی ہوں، مگر ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے۔ شعور اور لاشعور کی دنیائیں بے انتہا وسیع ہیں۔ مگر جب ناشتے کے لیے وہ اور اس کا سیکرٹری شہر کے اندرونی حصے میں واقع ایک ریسٹوران میں گئے اور میز پر بیٹھے تو پرکنس نے چھوٹتے ہی کہا، جناب والا، رات آپ نے وہ آوازیں سنی تھیں جیسے کوئی شخص مکان میں گھوم پھر رہا ہو یا دروازے پر دستک دے رہا ہو؟ یہ میرا وہم ہرگز نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی یہ کوئی خواب تھا۔ میں نے عین بیداری کے عالم میں آوازیں اپنے کانوں سے سنی تھیں۔ آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ اچھا، تو یہ وہم ہرگز نہیں تھا اور نہ انسانی شعور یا لاشعور کی شعبدہ گری تھی، کاؤنٹ ہیمن نے سوچا۔ پرکنس نے بھی وہی آوازیں سنی تھیں جو میرے کانوں میں پہنچی تھیں۔ ہاں، میں نے بھی ایسی آوازیں سنی تھیں، کاؤنٹ نے اقرار کیا۔ یہ سن کر پرکنس کا رنگ فخ ہو گیا۔ اس نے نوالا واپس پلیٹ میں رکھتے ہوئے کہا، جناب والا، میں ان بھوتوں سے عاجز آ چکا ہوں۔ خدا کے لیے مجھے اجازت دیجیے، میں رات کہیں اور جا کر سو جایا کروں۔ اس طرح زندگی حرام کرنے کا کیا فائدہ؟ کاؤنٹ کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس نے کہا، پرکنس، تم بزدل ہوتے جا رہے ہو۔ بھلا بدروہیں ہمارا کیا بگاڑ سکتی ہیں؟ ہم اس سے زیادہ خطرناک حالات سے دوچار رہ چکے ہیں۔ 3000 سال پہلے کی مصری شہزادی کا وہ کٹا ہوا ہاتھ تم اب تک نہ بھولے ہوگے جو مجھے ایک عرب شیخ نے دیا تھا، اور جس کے بھیانک کرشمے ہم دونوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے۔ یہ مکان تو ہم لے چکے اور اس کی آرائش پر خاصا روپیہ بھی صرف ہو چکا ہے۔ اب یہاں سے بھاگنا بے وقوفی ہوگی۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ اس بدرو سے کسی طرح دوستی کر لی جائے؟ ہم بھی یہاں رہیں اور وہ بھی رہے؟ پرکنس نے حیرت سے کاؤنٹ کو دیکھا اور بڑی مشکل سے غصہ ضبط کرتے ہوئے بولا، جناب والا، یہ مکان ہرگز رہنے کے قابل نہیں ہے۔ مالک مکان سے کہیے کہ وہ کرایہ واپس کرے اور ہم اپنا سامان یہاں سے اٹھائیں۔ اگر وہ کرائے کی رقم واپس نہ کرے تو قانون کا سہارا لیجیے۔ باقی رہا بدرو سے دوستی کرنے کا خیال، تو میں کیا عرض کروں۔ ایسا انوکھا خیال جناب ہی کے ذہن مبارک میں آ سکتا ہے۔ آج تک میں نے نہیں سنا کہ کسی انسان نے باہوش و حواس بدرو سے دوستی کی ہو۔ مالک مکان سے کرایہ واپس نہیں لیا جا سکتا، کاؤنٹ نے کہا۔ اس کی بیوی نے مجھے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ مکان میں کچھ گڑبڑ ہے، لہٰذا ان کا کوئی قصور نہیں ہے، اور نہ انہوں نے ہمیں دھوکے میں رکھا۔ مجھے بہرحال مکان پسند ہے اور میں یہاں سے جانا نہیں چاہتا۔ یوں کہو کہ اس وقت تک جانا نہیں چاہتا جب تک اس آصف کا معمہ حل نہ کر لوں۔ خواہ یہ معمہ حل کرنے میں خدا نہ خواستہ ہم میں سے کسی ایک کی جان چلی جائے۔ اس جملے پر کاؤنٹ ہیمن ہنس پڑا۔ اطمینان رکھو پرکنس، آج تک کسی آصف نے انسان کو قتل نہیں کیا۔ پرکنس نے جب دیکھا کہ اس کا آقا مکان چھوڑنے کا ارادہ نہیں رکھتا تو توہن و کرہن اسے بھی ساتھ دینا پڑا۔ رات ہوئی تو وہ بھی اپنی خوابگاہ سے اٹھ کر کاؤنٹ ہی کے کمرے میں آ گیا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ رات آرام دہ کرسیوں پر جاگ کر گزاری جائے۔ انہوں نے آتش دان میں آگ روشن کر دی اور ڈھیر ساری لکڑیاں جھونک دیں تاکہ آگ رات بھر چلتی رہے۔ اس کے بعد انہوں نے تیل سے چلنے والا چولہا قریب ہی رکھ لیا، عمدہ قہوے کا ڈبہ اپنے تھیلے سے نکالا اور چولہا جلا کر پانی کی کیتلی چڑھا دی۔ نیند کو بھگانے کے لیے گرم اور خشک قہوے سے بہتر کوئی اور چیز نہیں ہوتی۔ آصف سے دو ہاتھ کرنے کے لیے انہوں نے اپنے دائیں بائیں آتش دان میں آگ کو ریتنے کی آنی سلاخیں رکھ لی تھیں، اگرچہ کاؤنٹ کو یقین تھا کہ ان سلاخوں سے کام لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔
इन दोनों को एक दूसरे की मौजूदगी से खासा इत्मीनान था। कमरे के अंदर बरकी बल्ब रोशन था और दूसरे हिस्सों में रोशनी के लिए जो बल्ब लगाए गए थे उन्हें जलाने की जरूरत महसूस न की गई थी। रात आहिस्ता आहिस्ता गुजर रही थी। मकान में हैबतनाक खामोशी और तारीकी छाई हुई थी। ये दोनों भी चुपचाप बैठे एक दूसरे को देख रहे थे। ठीक 12 बजे निचली मंजिल में किसी दरवाजे के खुलने और बंद होने की आवाज सुनाई दी। दोनों आदमियों ने जल्दी से लोहे की सलाखें हाथों में थाम ली और फिर संभल कर बैठ गए। उन्होंने सुना कि कोई आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियों पर कदम रखता हुआ ऊपर आ रहा है। बिलाशुबा यह कदमों की आवाज थी। यह आवाज काउंट हेमन के कमरे के बाहर आकर रुक गई। फिर दरवाजे में चुंबिश हुई, जैसे उसे कोई धक्का देकर खोलने की कोशिश कर रहा हो। उसके बाद 3 बार दस्तक दी गई। ये दोनों दम साधे बैठे रहे। फिर बाहर बरामदे में लगा हुआ बिजली का स्विच दबाने की आवाज आई। यकीनन बाहर का बल्ब चलाया गया था। जनाब, मैं शर्त लगाता हूं, भूत वूत हरगिज नहीं है, परकिंस ने दबी हुई आवाज में कहा। भूत कभी मकानों में लगे हुए बरकी कुमकुमों के स्विच नहीं दबाया करते। वो तो रोशनी से भागते हैं और तारीकी को महबूब रखते हैं। ये भूत हरगिज नहीं, मालूम होता है कोई उचक्का है। मैं अभी इस बदमाश का सर तोड़ता हूं। ये कहकर वो उठा और दरवाजा खोल दिया। फिर उसने लोहे की सलाख इस अंदाज में उठाई जैसे मुतवक्के हमले का जवाब देना चाहता है। लेकिन बरामदा बिल्कुल सुनसान था। बाहर का कुमकुमा रोशन होने से हर तरफ उजाला फैल गया था। सीढ़ियां साफ नजर आ रही थीं, लेकिन वहां तो कोई नहीं था। आसपास कहीं ऐसी जगह ना थी कि इंसान तो एक तरफ, बिल्ली का बच्चा भी छुप सके। परकिंस की आंखें खौफ से उबलने लगीं। उसका वो हाथ बुरी तरह लरज उठा जिस हाथ में उसने आनी सलाख पकड़ रखी थी। यहां तो कोई नहीं है, मगर देखिए, हॉल के कमरे की बत्तियां भी जल रही हैं। हालांकि हमने ये बत्तियां हरगिज नहीं जलाई थीं। मैं कहता हूं जरूर इस मनूस मकान में कोई मौजूद है जो हमसे ये शोबदेबाजी कर रहा है। परकिंस ने हाँफते हुए कहा। चलो फिर आओ, नीचे चलते हैं, काउंट ने खौफ दूर करने के लिए जरा बुलंद आवाज में कहा। ताज्जुब है, अगर ये कोई भूत है तो इसे बरकी कुमकुमे रोशन करने से भला क्या मिलेगा? परकिंस ने बुड़बुड़ाते हुए कहा। मैंने किसी की सीढ़ियां चढ़ने की आवाज सुनी थी। आखिर वो गया कहां? क्या यहां कोई चोर रास्ता है? जब वो निचली मंजिल के हॉल वाले कमरे में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि वहां लगे हुए दोनों बरकी कुमकुमे रोशन हैं। हॉल वाले कमरे के बाएं जानिब ड्राइंग रूम था। वो खुद उसका दरवाजा बंद करके आए थे, लेकिन अब वो दरवाजा पूरी तरह खुला हुआ था और कमरे के अंदर तारीकी थी। उस कमरे के अंदर भी 3 बरकी बल्ब लगे हुए थे, जिनके 3 स्विच दरवाजे के करीब ही थे। उन दोनों की आंखों के ऐन सामने ये तीनों स्विच यके बाद दीगरे आप ही आप ऊपर से नीचे हो गए। तीनों बल्ब रोशन हुए और कमरा रोशनी में नहा गया। अब उन्होंने ख्याल किया कि यह जरूर किसी की शरारत है और यकीनन ड्राइंग रूम में कोई ना कोई छुपा हुआ बैठा है। उन्होंने कमरे का कोना कोना और कोशा कोशा देख डाला, लेकिन वहां कोई नहीं मिला और ना ऐसे आसार नजर आए जिनसे पता चलता कि कोई शख्स यहां दाखिल हुआ है। उन दोनों के पैरों के निशानात के सिवा फर्श पर कोई निशान नहीं था। कहीं ऐसा तो नहीं कि जिस कारीगर ने बिजली के ये कुमकुमे और तार फिट किए हों उसी ने कोई चालाकी की हो? परकिंस ने कहा। अभी काउंट जवाब में कुछ कहने भी ना पाया था कि कमरे की फजा में एक इंसानी क़हक़हे की आवाज गूंजी। यह आवाज उनके बिल्कुल करीब से आई थी। उन्होंने दहशतज़दा होकर इधर उधर देखा, मगर उनके अलावा वहां तीसरा कोई नहीं था। एक बार फिर उनके बहुत करीब से हंसने की आवाज आई। अब उनके औसान खता हो गए थे। वो चीखते हुए वहां से भागे और पागलों की तरह सीढ़ियां चढ़ते हुए अपने कमरे में आकर पना ली। उन्होंने दरवाजा बंद करके लोहे की जंजीर चढ़ाई। दोनों बुरी तरह हाँप रहे थे और फरते खौफ से उनकी गिगी बन गई थी। रात का बकिया हिस्सा उन्होंने आतिशदान के पास बैठकर चुपचाप काटा। सुबह हुई तो वो कमरे से निकले। हॉल और ड्राइंग रूम में बरकी बत्तियां अभी तक रोशन थीं। उन्होंने डरते डरते बत्तियां बुझाईं और सोचने लगे इस पुरस्कार सूरत हाल से कैसे निपटा जाए। पहले तो परकिंस की भी राय यह थी कि मकान छोड़कर चले जाना चाहिए, मगर काउंट हेमन असहद संजीदा दिखाई दे रहा था तो उसने ऐलान किया, हाँ कुछ भी हो जाए, इस रात से पर्दा उठना ही चाहिए। दोपहर को जब वो खाना खाने लगे तो आला नस्ल के कुत्ते फरोख्त करने वाली एक दुकान से आला नस्ल का एक कुत्ता भी खरीद कर साथ ले आए। काउंट हेमन का कहना था कि अगर इस मकान में आसेब या बदरू है तो कुत्ते को फौरन पता चल जाएगा। कुत्ते या बिल्लियां इस किस्म के एहसासात रखते हैं और गैर मरई मखलूक की मौजूदगी का उन्हें इल्म हो जाता है। शाम होते ही उन्होंने कुत्ते की जंजीर पकड़ी और उसे मकान के मुख्तलिफ हिस्सों में घुमाने फिराने लगे।
وہ اسے ہر کمرے، ہر برآمدے اور ہر راتاری میں لے گئے۔ کتے نے کسی قسم کی تیزی، تندی، خوف یا دہشت کا مظاہرہ نہیں کیا۔ آخرکار وہ نچلی منزل کے ایک چھوٹے سے کمرے کے قریب رکے۔ دروازہ بند تھا اور اس پر لوہے کا بھاری قفل پڑا ہوا تھا۔ کاؤنٹ ہیمن نے جیب سے چابیوں کا گچھا نکالا اور باری باری ہر کنجی اس پر آزمانے لگا۔ آخر تالا کھل گیا۔ کاؤنٹ نے اندر قدم رکھا۔ اندر سخت اندھیرا تھا، کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ پرکنس نے ماچس کی تیلی جلائی اور خود بھی کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس نے کتے کی زنجیر کھینچی تاکہ وہ بھی کمرے میں آ جائے، لیکن کتا منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکالتا ہوا زمین پر لیٹ گیا اور پرکنس کی حد درجہ کوشش کے باوجود کمرے میں داخل نہ ہوا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی حالت میں اتنا عظیم تغیر رونما ہوا کہ وہ حیران رہ گئے۔ اس کے جسم کا رواں رواں کانپ رہا تھا۔ وہ خوف سے زمین پر لوٹا جا رہا تھا۔ اس کے حلق سے گھٹی گھٹی سی آوازیں نکل رہی تھیں۔ خود کاؤنٹ ہیمن کے بدن کے رونگٹے بھی کھڑے ہو رہے تھے اور دل کی دھڑکن یک لخت تیز ہوتی جا رہی تھی۔ اس نے پرکنس کو باہر نکلنے کا اشارہ کیا، خود بھی جلدی سے باہر آیا اور دروازہ بند کر کے قفل لگا دیے۔ پھر وہ اپنے کمرے میں آ گئے۔ کتا ان کے پیچھے پیچھے دم ہلاتے ہوئے اور گگیاتا ہوا آ رہا تھا۔ اب بولو، کیا کہتے ہو؟ کاؤنٹ نے سیکرٹری سے پوچھا۔ تم نے کتے کی حالت تو دیکھ لی ہے نا؟ پرکنس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے چہرے پر خوف، حیرت اور تشویش کے ملے جلے تاثرات پھیلے ہوئے تھے۔ اس نے قہوے کے 2 پیالے بنائے، ایک اپنے آقا کی طرح بڑھایا اور دوسرا اپنے سامنے رکھا۔ کتا اس کے قدموں میں خاموش بیٹھا ہوا تھا۔ اس کمرے میں ضرور کچھ ہے۔ بالآخر پرکنس نے زبان کھولی۔ کل دن کے وقت ایک بار پھر ہم کتے کو اس کمرے میں لے جانے کی کوشش کریں گے۔ وہ رات بھی انہوں نے آرام دہ کرسیوں پر بیٹھے بیٹھے کاٹ دی۔ ان کا خیال تھا کہ آدھی رات کے بعد حسب معمول بدرو کی آمد ہوگی، لیکن ایسا نہ ہوا۔ بھوت غالباً انہیں مکان میں اپنی موجودگی کا احساس دلانا چاہتا تھا، اور اب اس نے سوچا ہوگا کہ بار بار انہیں پریشان کیوں کیا جائے۔ دن نکلا تو پرکنس اور کاؤنٹ ہیمن نے ایک بار پھر کتے کو اس کمرے میں لے جانے کی کوشش کی۔ پہلے تو وہ اسے لیے مکان کے مختلف کوشوں میں گھومتے رہے اور کتا خوف کی کسی علامت کے اظہار کیے بغیر مزے سے ان کے ساتھ چلتا رہا، لیکن جوں ہی وہ نچلی منزل کے اس چھوٹے سے کمرے کے قریب پہنچے، کتے کے بدن پر لرزہ طاری ہو گیا۔ اس نے دم ٹانگوں میں دبا لی اور بڑی عاجزی سے زمین پر لیٹ گیا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کوئی بلائے عظیم اس نے دیکھ لی ہو۔ جو ہی پرکنس نے پٹا اس کی زنجیر سے نکالا، کتا بندوق سے نکلی ہوئی گولی کی مانند وہاں سے بھاگا اور مکان سے باہر نکل گیا۔ دوپہر کو کھانے سے فارغ ہو کر جب مالک اور نوکر مکان میں واپس آئے تو اس مرتبہ ان کے ساتھ ایک چتکبری بلی بھی تھی۔ پرکنس نے اسے گود میں اٹھا رکھا تھا۔ مکان کے مختلف حصوں میں گھوم پھر کر جب وہ اس مخصوص کمرے کے نزدیک پہنچے تو بلی کے جسم کے بال یک لخت کھڑے ہو گئے اور وہ پھول کر عام جسامت سے دگنی موٹی دکھائی دینے لگی۔ اس کی مونچھوں کے بال بھی کھڑے تھے۔ لمبی دم آہستہ آہستہ حرکت کرنے لگی۔ کاؤنٹ ہیمن نے دروازے کا قفل کھولا اور پرکنس نے بلی کو کمرے کے اندر پھینک دیا۔ ایک ہولناک چیخ مار کر بلی کمرے سے باہر نکلی اور چشم زدن میں نظروں سے غائب ہو گئی۔ ان تجربات سے واضح ہو گیا تھا کہ کچھ نہ کچھ تو ہے۔ اگر کوئی انسانی شعبدے بازی ہوتی تو کتے اور بلی کا یوں خوفزدہ ہو کر راہ فرار اختیار کرنا ممکن نہ تھا۔ پرکنس اب بہت خوفزدہ تھا اور بار بار کاؤنٹ سے یہی کہتا، اب تو آپ نے خود دیکھ لیا کہ مکان واقعی آسیب زدہ ہے، یہاں رہنے کا ارادہ ترک کیجیے۔ لندن میں خالی مکانوں کی کمی نہیں ہے، کیا ضروری ہے ہم ایک آسیب کے ہاتھوں نقصان اٹھا کر یہاں سے نکلیں؟ پرکنس کے دلائل ایسے نہ تھے کہ انہیں رد کیا جا سکتا، لیکن کاؤنٹ ہیمن کی مہم جو طبیعت سے بعید نہیں تھا کہ ایک بدرو سے کھلے بندو شکست کھا لی جائے۔ اسی روز سپہر کے بعد کاؤنٹ کا ایک پرانا دوست ہنری ہیملٹن ملاقات کے لیے آ گیا۔ یہ تھیٹر کا مشہور و معروف ڈرامہ نویس تھا۔ اس نے چھوٹتے ہی کہا، یہ مکان تو برسوں سے آسیب زدہ ہے اور یہاں کسی انسان کا باہوش و حواس رہنا مشکل ہے۔ بہت دن پہلے میرے ایک خپتی دوست نے چند روز کے لیے یہ مکان لیا تھا، لیکن 3 دن بعد ہی پاگل ہو کر بھاگ گیا۔ راتوں کو کوئی نامعلوم ہستی دروازوں پر دستک دیتی ہے، سیڑھیاں چڑھنے اور اترنے کی آوازیں آتی ہیں، کبھی کبھی ہنسنے، گانے اور رونے کی آوازیں بھی آیا کرتی ہیں۔ کیا تم نے بھی کبھی یہ آوازیں سنی تھیں؟ کاؤنٹ نے پوچھا۔ ہاں سنی تھیں، مجھے خود ایک رات اس مکان میں کاٹنے کا اتفاق ہوا۔ شاید یہی کمرہ تھا جس میں اس وقت ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ آدھی رات کے بعد کسی نے دروازے پر دستک دی۔ میں سمجھا شاید میرا وہی دوست ہے جس نے مکان لیا تھا اور جو میرا میزبان تھا۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ ابھی میں ادھر ادھر دیکھ ہی رہا تھا کہ دروازے پر کسی نے تھپ تھپایا۔
اب تو میرے ہوش اڑ گئے۔ دروازہ تھپتھپانے والا نظر نہیں آ رہا تھا، البتہ آواز رہ رہ کر بدستور آ رہی تھی اور کیواڑ بھی ہل رہا تھا۔ آخر میں نے ہمت کر کے کہا، کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ مجھے اس سوال کا فوراً جواب ملا۔ کیا جواب تھا وہ؟ کاؤنٹ نے از حد اشتیاق سے پوچھا۔ ہنری ہیملٹن نے قلم، کاغذ اور لفافہ طلب کیا۔ تینوں چیزیں اسے دے دی گئیں۔ اس نے کاغذ پر کچھ لکھا اور لفافے میں بند کر کے کاؤنٹ کی طرف پڑھا دیا۔ وہ جواب میں نے اس پرچے پر لکھ دیا ہے۔ تم خود بھی اس روح سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرو اور جو کچھ جواب وہ دے اس کا مقابلہ میری تحریر سے کرو۔ میرا خیال ہے ان دونوں جوابوں میں کوئی خاص فرق نہیں ہوگا۔ کاؤنٹ ہیمن نے یہ طریقہ پسند کیا اور وعدہ کیا کہ وہ ایسا ہی کرے گا۔ اس کے بعد کئی ہفتے امن اور سکون سے گزر گئے۔ راتوں کو روح کا چلنا پھرنا اور دروازے پر دستک دینا موقوف رہا۔ شاید اس نے سمجھ لیا تھا کہ یہ لوگ اس مکان سے جانے والے نہیں۔ ایک رات کاؤنٹ نے چند دوستوں کو رات کے کھانے پر بلایا۔ کھانے سے فارغ ہو کر سب لوگ ڈرائنگ روم میں آتش دان کے پاس آن بیٹھے اور قہوہ پیتے ہوئے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے۔ گفتگو زور و شور سے جاری تھی کہ یکا یک میز پر رکھا ہوا شیشے کا ایک خوبصورت اور نہایت قیمتی پیالہ اپنے آپ ہی کھنکنے لگا۔ گفتگو ایک دم رک گئی اور ہر شخص سہمی ہوئی نگاہوں سے پیالے کو بجتے ہوئے دیکھنے اور سننے لگا۔ یقیناً کوئی غیر مرئی ہستی اس پیالے کے ذریعے اپنا پیغام دینا چاہتی تھی۔ کاؤنٹ ہیمن نے دوستوں سے کہا، براہ کرم سب لوگ کسی خوف کے بغیر اسی طرح بیٹھے رہیں۔ یہ ہمارے ایک دوست کی روح ہے جو اس مکان میں ہمارے ساتھ رہتی ہے، غالباً کچھ کہنے کے موڈ میں ہے۔ یہ کہہ کر اس نے جلدی سے کاغذ سامنے رکھا اور پینسل پکڑ لی۔ پھر نامعلوم ہستی کو خطاب کرتے ہوئے کہا، ہم سب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہم جاننا چاہتے ہیں آپ کی خواہش کیا ہے۔ اس کا طریقہ یہ مناسب رہے گا کہ میں انگریزی زبان کے تمام حروف تہجی باری باری بولتا جاؤں اور آپ جن حرفوں کے ذریعے اپنا پیغام دینا پسند کریں ان حرفوں کا نام آتے ہی پیالے کو بجا دیں۔ جملہ ختم ہوا۔ کمرے میں چند لمحے خاموشی طاری رہی۔ پھر ہیمن نے بلند آواز میں حروف تہجی کی تکرار شروع کی اور روح نے پیالے کو مختلف حرفوں کے نام پر بجانا شروع کر دیا۔ چند لمحوں کے اندر اندر ایک واضح پیغام ان کے سامنے تھا۔ میرا نام کارل کلنٹ ہے۔ میں اس مکان میں گزشتہ 120 برس سے رہ رہا ہوں۔ اگر آپ لوگ نچلی منزل کے چھوٹے کمرے میں چلیں تو میں اپنی بات زیادہ واضح انداز میں عرض کر سکوں گا۔ بعض لوگ چھوٹے کمرے میں جانے کے لیے فوراً آمادہ ہو گئے، جبکہ بعض کا کہنا تھا کہ ایسا کرنا حماقت ہوگی۔ بھلا 120 برس پرانی بدروح کا کیا اعتبار؟ لیکن کاؤنٹ ہیمن کا اصرار تھا، اگر روح کوئی نقصان پہنچانے پر قادر ہوتی تو اب تک پہنچا چکی ہوتی، اتنی مدت انتظار نہ کرتی۔ غرض یہ سب لوگ ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ہوئے تجسس، خوف اور تعجب کے مراحل سے گزرتے ہوئے نچلی منزل کے اس چھوٹے کمرے کے قریب پہنچے جہاں جانے سے کتے اور بلی نے خوف کھایا تھا۔ کاؤنٹ ہیمن نے قفل کھولا اور سب اندر داخل ہو گئے۔ اس کمرے کی فضا میں عجیب سی مرطوب بدبو پھیلی ہوئی تھی، ایسی بدبو جیسے کسی پرانی بوسیدہ قبر کی مٹی میں سے آیا کرتی ہے۔ انہوں نے کمرے کے اندر ایک چھوٹی سی میز بچھائی اور دائرے کی صورت میں کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ پرکنس نے چند شمعیں جلانے کے لیے ساتھ لے لی تھیں۔ یہ شمعیں فوراً روشن کر دی گئیں۔ اس کے بعد سب لوگ چپ چاپ روح کی آمد کا انتظار کرنے لگے۔ دفعتاً میز پر سے ایسی آواز آئی جیسے کسی نے آہستہ سے کھونسا مارا ہو۔ پھر یکے بعد دیگرے کئی آوازیں آئیں اور ہر آواز پہلی آواز سے زیادہ تیز تھی۔ لکڑی کی میز بری طرح کانپنے اور تھرتھرانے لگی۔ اس کے فوراً بعد روح نے جو پیغام دیا وہ یہ تھا، میرا نام کارل کلنٹ ہے، میں اس مکان کا مالک ہوں۔ میں نے اپنے ایک دوست آرتھر لڈل کو اسی کمرے میں قتل کیا اور اس کی لاش یہیں فرش کھود کر دبا دی۔ کاؤنٹ نے لرزتی آواز میں کہا، ہم لوگ آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں کارل کلنٹ؟ جواب ملا، کچھ نہیں، ہم تمہاری بخشش اور نجات کے لیے خدا سے دعا تو کر سکتے ہیں۔ مجھے تمہاری دعاؤں کی ضرورت نہیں۔ ہاں، تم صرف یہ کر سکتے ہو کہ یہ مکان خالی کر کے چلے جاؤ اور مجھے یہاں رہنے دو۔ تم خود ہی یہاں سے کیوں نہیں چلے جاتے کارل کلنٹ؟ کاؤنٹ ہیمن نے کہا۔ یہ جملہ بمشکل اس کی زبان سے ادا ہوا تھا۔ پھر کمرے میں جیسے بھونچال آ گیا، میز الٹ گئی، دیواریں لرزنے لگیں، چوبی چھت سے چرچر کی آوازیں آئیں جیسے ابھی چھت ان پر آن گرے گی، اور فوراً ہی جلتی ہوئی شمعیں گل ہو گئیں۔ ان لوگوں پر اتنی دہشت طاری ہوئی کہ سب بے تحاشا گرتے پڑتے وہاں سے بھاگے اور ڈرائنگ روم میں آ کر دم لیا۔ دوستوں کو رخصت کر دینے کے بعد
काउंट हेमन ने हेनरी हैमिल्टन का दिया हुआ लिफाफा चाक करके कागज निकाला और उसे पढ़ने लगा। उस पर जो अल्फाज दर्ज थे उनमें और रूह के मौजूदा पैगाम में एक हर्फ का भी फर्क नहीं था। काउंट हेमन ने तय किया कि वो इस इमारत और इसके मकीनों की कदीम तारीख का सुराग लगा कर रहेगा ताकि वो इस मामलात की तह तक पहुंच सके। चुनाचे अगले ही रोज उसने अपनी तहकीक व तफ्तीश का आगाज किया। मकानों की तामीर का रिकॉर्ड महफूज रखने वाले दफ्तर का रुख किया। मकान के कागजात निकलवाए। मालूम हुआ किसी जमाने में यह मकान एक छोटा सा फार्म हाउस था और फार्म हाउस में वो छोटा सा कमरा भी शामिल था जिसमें रूह ने उन्हें बुलाकर पैगाम दिया था। मजीद तफ्तीश से यह बात भी रिकॉर्ड के सामने आ गई कि इस फार्म हाउस का मालिक कार्ल क्लिंट नाम का एक जर्मन शख्स था जिसका क़याम सन 1740 और सन 1800 के दरमियानी अरसे में इस मकान में रहा। कार्ल क्लिंट का एक अंग्रेज दोस्त आर्थर लिटिल अक्सर इस मकान में आकर रहा करता था। इन दोनों में खासी गहरी दोस्ती और बेतकल्लुफी थी। फिर अचानक एक रोज आर्थर गायब हो गया। पुलिस और दूसरे लोगों की सरतोड़ कोशिश के बावजूद आर्थर का सुराग न मिल सका। कार्ल क्लिंट से भी पूछताछ की गई लेकिन उसने लाइल्मी का इजहार किया। उसे तो खुद अपने दोस्त के गुम हो जाने का शदीद सदमा था। आर्थर की गुमशुदगी के चंद साल बाद कार्ल क्लिंट इस मकान से रुखसत हो गया और उसने एक दूसरे मकान में सुकूनत इख्तियार कर ली। उसके जाने के बाद यह मकान मुख्तलिफ हाथों में आया, बार बार बिका और खरीदा गया। हर आने वाले ने इसमें कुछ न कुछ इजाफा ही किया। हत्ता कि 19वीं सदी के इख्तिताम तक इस मकान के दवा में जो खेत वाक़े थे वो सब गायब हो गए और उसकी जगह मकान बनते चले गए। काउंट हेमन को अब सब कुछ मालूम हो चुका था लेकिन उस रात के बाद से कार्ल क्लिंट की रूह ने उसे परेशान नहीं किया। काउंट का ख्याल था कि शायद उसकी रूह ने मायूस होकर मकान का वो कमरा खाली कर दिया है। ताहम काउंट ने वो कमरा मुकफ्फिल ही रहने दिया। लेकिन एक रात काउंट हेमन आराम से अपने बिस्तर में लेटा गहरी नींद के मजे ले रहा था। दरवाजे पर जोर से दस्तक दी गई। काउंट हेमन की आंख खुल गई और उसने दस्तक की आवाज फिर कई मर्तबा सुनी और जब उसने उठकर दरवाजा खोला तो वहां कोई नहीं था। इसका मतलब यह था कि रूह अभी तक मकान में मौजूद है। अगले रोज उसने एक नाबीना माहिर रूहानियत को अपने मकान में बुलाया जिसका नाम सेल हिस्क था। यह शख्स न सिर्फ रूहों को तलब करने का माहिर था बल्कि खास अमल के जरिए जिस रूह को चाहता मुजस्सिम होकर हाजिर होने का हुक्म दे सकता था। नाबीना आमिल ने पुरस्कार रूहों की तलबी का अमल ड्राइंग रूम में करने का फैसला किया। काउंट ने अपने खास दोस्तों को भी इस अमल में शिरकत के लिए बुलवाया था। सब लोग एक गोल मेज के गिर्द दायरे की सूरत में बैठ गए। दरवाजे में शीशे का एक लैंप रोशन करके रखा था। लैंप पर सुर्ख कागज का शेड लगा दिया गया। उस लैंप की रोशनी के सिवा मकान की दूसरी तमाम बरकी और गैर बरकी रोशनियां गुल कर दी गईं। अब नाबीना आमिल ने ज़ेरे लब कोई अमल पढ़ना शुरू किया। इस दौरान में किसी को बोलने या हरकत करने की इजाजत नहीं थी। अमल शुरू किए 15-20 मिनट गुजरे होंगे कि निचली मंजिल के कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज आई। फिर कदमों की चाप जो नजदीक आती गई। उसके बाद जैसे कोई सीढ़ियां चढ़ने लगा। ये आवाज ड्राइंग रूम के दरवाजे के पास पहुंचकर रुक गई। फिर दरवाजा आप ही आप खुल गया और सर्द हवा का एक झोंका सा अंदर आ गया। मेज के गिर्द बैठे हुए अफराद के बदन में जैसे सुइयां सी चुभने लगी। कमरे में फैली हुई मध्यम रोशनी में लोगों ने देखा कि दरवाजे के करीब धुएं का एक सुतून सा बन रहा था। देखते ही देखते ये धुआं और गहरा हो गया। फिर ये धुआं सिमट कर एक इंसानी हेवले के खदोखाल बुनने लगा। पहले सर दिखाई दिया, फिर कंधे और उसके बाद हाथ। फिर उससे पूछा गया, ये बताओ तुमने अपने दोस्त आर्थर लिटिल को क्यों कत्ल किया? जिन दिनों मैं जिंदा था और इस मकान में रहता था तो यहीं मुझे एक औरत से मोहब्बत हो गई। उसका नाम कार्लोटी था। मैं उसे अपनी जान से ज्यादा चाहता था। अभी हमारी शादी ना हो पाई थी कि मेरा दोस्त आर्थर लिटिल हमारे दरमियान में आ कूदा। वो दोस्त तो मेरा था लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसने कार्लोटी पर डोरे डालने शुरू कर दिए और चूंकि आदमी मालदार था इसलिए उसने कार्लोटी को रुपए का लालच भी दिया और कहा कि अगर वो उसके साथ भाग चले तो वो अपनी तमाम दौलत उसी को दे देगा। आर्थर के मुकाबले में मैं एक गरीब और मामूली किसान था लेकिन कार्लोटी भी मुझे चाहती थी। चुनाचे उसने सारी बातें मुझे बता दी। मैंने आर्थर से ताल्लुकात मुनक़ता कर लिए लेकिन एक रात वो मेरी गैर हाजिरी में इस मकान पर आया और उसने कार्लोटी पर दस्तराजी करने का इरादा किया। कार्लोटी ने बड़ी मुश्किल से अपनी इज्जत बचाई। इतने में मैं भी पहुंच गया और जब मुझे उसके करतूत का इल्म हुआ तो मैं गुस्से में पागल हो गया। मैंने अपनी कुल्हाड़ी उठाई और आर्थर का सर कलम कर दिया। फिर इसी कमरे में गड़ा खोदकर
لاش خاصی گہرائی میں دبا دی۔ اسے دفن کرنے سے پہلے میں نے گڑھے میں چونے کی خاصی بڑی مقدار بھی بھر دی تاکہ لاش جلد گل سڑ جائے، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ کارلوٹی اس حادثے کے بعد بھی میرے پاس ہی رہی، مگر اس کا ذہن الجھا رہتا۔ چنانچہ چند سال بعد وہ بیمار ہوئی اور مر گئی۔ اس مکان کے قریب ہی جو قبرستان ہے، کارلوٹی کی قبر وہیں ہے۔ اس کے بعد اس کی شکل نمایاں ہوتی چلی گئی۔ زرد رنگ کا ایک مردانہ چہرہ، جس کی آنکھیں بے نور اور حلقوں میں دھسی ہوئی تھیں، تھوڑی پر گھنی داڑھی، سر کے بال سرخ، ناک بڑی اور کسی قدر خمدار، ہونٹ پتلے اور بھنچے ہوئے تھے۔ یہ ایک ایسے شخص کا چہرہ تھا جس کی عمر 45 اور 50 کے درمیان تھی۔ روح جس کی انسانی شکل و صورت ظاہر ہو گئی تھی، جواب دینے کے لیے اپنے ہونٹوں کو چنبشتی، مگر کوئی آواز سنائی نہ دی۔ نابینا نے ایک بار پھر اپنا سوال بلند آواز میں دہرایا۔ روح کے چہرے پر کرب اور اذیت کے آثار نمودار ہوئے، جیسے جواب دیتے ہوئے اسے سخت تکلیف پہنچ رہی ہو۔ اس مرتبہ فضا میں تیرتی ہوئی سرگوشی کی مانند ایک باریک آواز سب کے کانوں میں پہنچی۔ میرا نام کارل کلنٹ ہے۔ تم کون لوگ ہو اور میرے مکان میں کس لیے جمع ہوئے ہو؟ یہ سب میرے دوست ہیں اور میں اس مکان کا کرایہ دار ہوں، کاؤنٹ نے جواب دیا۔ ہم سب تمہاری مدد کرنا چاہتے ہیں، کیا تم اپنے بارے میں ہمیں کچھ بتاؤ گے؟ کارل کلنٹ کی روح نے گھور کر کاؤنٹ ہیمن کو دیکھا اور پھر آواز آئی، میں تمہیں اپنا نام بتا چکا ہوں۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، میں اس مکان میں گزشتہ 120 برس سے رہ رہا ہوں اور کبھی کسی نے مجھے پریشان نہیں کیا۔ میں نہیں جانتا کتنی طویل مدت تک یہاں رہوں گا۔ وقت تم لوگوں کے لیے کوئی اہمیت رکھتا ہوگا، میرے لیے ہرگز نہیں۔ وقت ہرگز نہیں بدلتا اور نہ ختم ہوتا ہے، البتہ انسان بدل جاتے ہیں اور انسان فانی بھی ہیں۔ تم لوگ یہ بتاؤ میرے مکان میں کس لیے آئے ہو؟ اب میری کوشش ہے کہ کسی نہ کسی صورت میں تمہارے لیے کچھ کر سکوں۔ کارلوٹی کے مرنے کے بعد تم نے کیا کیا؟ پھر میں کیا کرتا؟ یہاں میری دلچسپی کا کوئی سامان نہ تھا، چنانچہ میں اپنے وطن جرمنی چلا گیا، مگر کارلوٹی کی یاد نے میری زندگی سے سکون اور آرام ختم کر دیا تھا۔ ایک رات میں نے خودکشی کر کے اپنی زندگی ختم کر ڈالی۔ پھر ایک روز میں نے اپنے آپ کو اس مکان کی نچلی منزل کے چھوٹے کمرے میں پایا۔ اس وقت سے لے کر اب تک میں یہی ہوں۔ میری روح کو اس مکان میں سکون ملتا ہے، لہٰذا میرا یہاں سے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہاں ایک ایسی جگہ ہے جسے میں اپنا گھر کہہ سکتا ہوں۔ یہیں میری جان سے عزیز محبوبہ رہتی تھی۔ میرے لیے اب کوئی اور جگہ نہیں ہے، مجھے ہمیشہ ہمیشہ یہیں رہنا ہے۔ اور ہاں، کارلوٹی کی روح بھی میرے ساتھ ہے۔ کارل کلنٹ، چونکہ تم نے قتل کا بہت بڑا گناہ کیا ہے، اس لیے تمہاری روح پر یہ عذاب ہو رہا ہے۔ تمہیں سکون، ابدی سکون کی ضرورت ہے۔ بتاؤ، ہم تمہارے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ میں کہہ چکا ہوں، تم لوگ میرے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ اب سب راستے بند ہیں۔ ہاں، تم صرف یہ کر سکتے ہو کہ جس کمرے میں میری اور کارلوٹی کی روحیں رہتی ہیں، اسے ہمیشہ مقفل رہنے دو۔ نہ وہاں خود جاؤ، نہ کسی اور کو جانے دو۔ ہو سکے تو وہاں ایک میز اور 2 کرسیاں ضرور رکھوا دو، بس اور کچھ نہیں۔ میں پھر تنبیہ کرتا ہوں کہ سورج غروب ہونے کے بعد اس کمرے میں کوئی شخص داخل ہونے کی جرت نہ کرے۔ میں تمہاری خوشیوں میں حارج نہیں ہوں گا۔ باقی سارا مکان اس کمرے کے سوا سب تمہارا ہے۔ اور یوں یہ پرسرار ڈرامہ ختم ہوا۔ کاؤنٹ نے وعدہ کیا کہ اس کمرے میں کوئی نہیں جائے گا۔ اس نے اگلے ہی روز 2 کرسیاں اور ایک میز وہاں رکھوا دی اور دروازہ ہمیشہ کے لیے لاک کر دیا۔ وقت گزرتا چلا گیا، مہینے برسوں میں بدل گئے۔ پھر کارل کلنٹ کی روح نے کاؤنٹ ہیمن اور اس کے گھر والوں کو کبھی تنگ نہ کیا۔ روح کے کمرے میں تاریکی اور خاموشی کے سوا کچھ نہ تھا۔ کئی برس بعد کاؤنٹ نے یہ مکان چھوڑ کر دوسری جگہ جانے کا فیصلہ کیا، لیکن وہ چاہتا تھا کہ اپنے اس فیصلے سے کارل کلنٹ کی روح کو ضرور آگاہ کرے۔ چنانچہ ایک رات اس نے پھر نابینا عامل کے ذریعے روح کو مجسم شکل میں طلب کیا۔ جب دھوئیں نے انسانی حیولے کی صورت اختیار کر لی تو کاؤنٹ ہیمن نے کہا، کارل کلنٹ، میں نے تمہیں یہ بتانے کے لیے یہاں آنے کی زحمت دی ہے کہ ہم لوگ عنقریب یہ مکان خالی کر رہے ہیں۔ اس دوران میں تم نے اپنا وعدہ پورا کیا اور ہمیں کبھی تنگ نہ کیا۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کاش کوئی ایسا طریقہ ہوتا جس سے ہم تمہاری روح کو شادماں کر سکتے۔ یہ سن کر کارل کی روح چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے آہستہ آہستہ کہنا شروع کیا، تم یہاں سے جا رہے ہو؟
پہلے میری خواہش تھی کہ تم یہاں سے چلے جاؤ، مگر اب میں چاہتا ہوں کہ تم یہیں رہو۔ تمہارے یہاں رہنے سے مجھے سکون ہے۔ تم چلے جاؤ گے تو کوئی اور دوسرا آ جائے گا، وہ مجھے تنگ کرے گا۔ نہیں، تم نہیں جاؤ۔ کاش میں بھی تمہارے ساتھ نئے مکان میں جا سکتا۔ کال کی روح نے یہ الفاظ کہے تو کاؤنٹ اور کمرے میں موجود سبھی لوگ بے حد حیران ہوئے۔ مگر میں نے تو دوسرا مکان لے بھی لیا ہے، کاؤنٹ نے کہا۔ اب میں تم سے رخصت ہونے کی اجازت چاہتا ہوں۔ دیکھو میرے کمرے میں شمالی دیوار کے پیچھے کارلوٹی کی ایک پرانی تصویر چھپی ہوئی ہے۔ روح نے کہا، میری خواہش ہے کہ تم یہ تصویر اپنے ساتھ لے جاؤ اور نئے مکان کے اس کمرے میں لگا لو جہاں تم رہنا پسند کرو۔ کاؤنٹ ہیمن نے ایک بار پھر روح کے کمرے کا تالا کھولا اور شمالی دیوار کو دیکھا بھالا۔ پردے کے پیچھے ایک پرانی تصویر برآمد ہوئی جس پر گرد کی دبیز تہ جمی ہوئی تھی۔ گرد صاف کی گئی تو ایک خوبصورت جوان سال عورت کے خد و خال ابھر آئے۔ کاؤنٹ نے یہ تصویر بغل میں دبائی، کمرہ لاک کیا اور کال کی روح کو الوداعی سلام کر کے اس مکان سے رخصت ہو گیا۔ کاؤنٹ لوئس ہیمن عرف کیرو کا حلفی بیان ہے کہ اس داستان کا حرف حرف سچا اور حقیقت پر مبنی ہے۔ ابھی پہلی جنگ عظیم تک اس مکان کے آثار مرکزی لندن میں باقی تھے اور دیکھے جا سکتے تھے، لیکن ایک رات جرمن طیاروں نے لندن پر ایسی شدید بمباری کی کہ بہت سے مکان گر گئے اور بعض مقامات پر ہولناک آگ لگ گئی، جس نے اس مکان کا رہا سہا نشان بھی ہمیشہ کے لیے مٹا دیا۔